بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. ہماری گفتگو لمعہ ششم کے کتاب الدیات میں ہے. کتاب الدیات یا کتاب الدیات, اب وہ آپ کو سوچنا ہے کہ یہ دال حروف شمسی میں سے ہے یا حروف قمری میں سے. اگر حروف قمری میں سے ہے تو پھر کتاب الدیات پڑھیں گے, اور اگر حروف شمسی میں سے ہے تو پھر کتاب الدیات پڑھیں گے. تو اب یہ ذرا گزشتہ کتابوں کی طرف آپ رجوع کریں. بہرحال کتاب الدیات میں ہماری گفتگو مسائل میں آن پہنچی تھی, اور مسائل میں بھی پہلا مسئلہ اس کا آدھا حصہ ہم پڑھ چکے, باقی آدھا حصہ آج پڑھیں گے. پہلے آدھے حصے کی تھوڑی سی شکل آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ رات کے ٹائم پہ ایک شخص آ کے کسی کو اپنے گھر سے بلاتا ہے, بلانے کے بعد اس کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے, اور بعد میں وہ شخص قتل شدہ پایا گیا تو کہتے ہیں بلانے والا اس کا ضامن ہے, قصاص دے گا یا دیت لیکن ضمانت ہے, اور اگر میت پایا گیا تو پھر اس کا ضامن نہیں. پھر بعد نے کہا کہ میت کی صورت میں بھی اگر بلانے والے پر کوئی تہمت ہے کہ یہ آپس میں بنتے نہیں تھے, یہ اس نے کچھ اس قسم کا کام کیا, پھر تو دیت ہوگی, لیکن وارث میت قسم اٹھائیں گے. تو اسی مسئلے کی شکیں پڑھتے ہوئے آج شہید ثانی اپنا نظریہ بیان کرتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ میری نظر میں اچھا نظریہ یہ ہے کہ ہم موضع وفاق پر ضمانت کے قائل ہو جائیں. موضع وفاق یہ ہے کہ جب وہ بندہ مقتول پایا جائے, تو اگر وہ طبیعی موت لگتا ہے تو پھر ہم ان دو احادیث کو جو اوپر بیان کی گئی تھیں ان کو جو ہے کیا ہے ہم اہمیت نہیں دیں گے, ہم ان کو جو ہے کیا ہے سمجھیں گے کہ وہ احادیث ضعیف ہیں. اس کے بعد پھر فرماتے ہیں کہ ممکن ہے کہ ہم تفصیل کے قائل ہو جائیں کہ بھائی موت والی قتل والی صورت میں قصاص ہے, موت والی صورت میں دیت ہے. یہ تو سب وہ اس صورت میں تھا کہ جب اس گھر والے شخص نے ہمیں نہیں کہا تھا کہ مجھے بلانا, لیکن ہم نے اسے بلایا. اب وہ دوسری شک یہ ہے کہ اس نے ہمیں کہا تھا کہ یار مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلنا, پھر کہتے ہیں کہ کوئی ضمانت نہیں ہوگی بلانے والے پر, اس لیے کہ تہمت جو تھی کہ اس نے اس لیے بلایا تھا کہ اس کو قتل کروں, تو بھائی اس نے تو نہیں بلایا, اس نے کہا کہ مجھے لے جانا, یعنی اس کو کوئی خوف کوئی خطرہ نہیں تھا اس سے. تو ایسی صورتحال میں کہتے ہیں کہ پھر نہ قصاص ہوگا بلانے والے کا, نہ ہی بلانے والے سے جو ہے کیا وہ دیت لی جائے گی. تو اب ہم عبارت پڑھیں گے, تو دیکھیں عبارت میں کیا. والاجودو فی ھذہ المسئلہ, فرماتے ہیں اس مسئلے میں جید بن اجود جو بہت اچھا نظریہ ہے, الاقتصار بزمان, وہ یہ کہ اکتفا کی جائے, بلانے والا ضامن ہے, علی موضع الوفاق, وفاق والی جگہ پر, وفاق والی جگہ یہ ہے کہ جہاں پر وہ وجد مقتولا لضعف ادلته, اس لیے کہ زمان والے دلیل ضعیف ہیں. فان فی سند الخبرین, اوپر جو دو حدیثیں بیان کی گئیں, ٹھیک ہے جناب, وہ حدیثوں کی سند میں من ایسے راوی بھی ہیں, لا تثبت عدالته, جس کی عدالت ثابت نہیں ہے. والمشترک بین الضعیف والثقہ, اور کچھ ایسے راوی بھی ہیں کہ جناب جو مشترک ہیں, بعض یعنی نام ایسا ہے کہ بعض نے اس نام کو ثقہ کہا ہے, بعض نے ضعیف کہا ہے. واصالت البراءة, اب اوپر والی دو دلیل بھی اپنی عدم ضمانت پر ہیں, پر اصالت البراءة بھی دلالت کرتی ہے علی عدم ضمان, کہ بلانے والا ضامن نہیں ہوگا. فی موضع شک, شک والے مورد میں, شک والا مورد یہ ہے کہ جب اس کو غیر مقتول پایا جائے, مخالفت حکم المسألت للاصل, اور ساتھ میں دیکھنے کہ یہ ضامن بنانا بلانے والے کو یہ اصل کے خلاف ہے. کیوں؟ اصل تو یہ ہے کہ بھائی
حر کا کوئی شخص ضامن نہیں ہوتا ہے من الضمان الحر بإثبات اليد عليه. آپ کہتے ہیں کہ بلانے والا ضامن ہے کیونکہ حر پر اس کا کنٹرول تھا جبکہ اصل یہ ہے کہ ضمانت یہاں پر نہیں ہونی چاہیے. واللازم من ذلك ان تمام ادلہ سے جو چیز لازمی طور پر ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ ضمان بدیت ان وجد مقتولا کہ بھائی اس کے دیت کا ضامن ہوگا بلانے والا اگر وہ شخص مقتول پایا جائے اور ولا لوس ہونا هناك اور وہاں پر کسی قسم کا جو ہے کہا ہے اس پر کوئی علامت قتل بھی نہ ہو تو ہو. وَإِلَّا لیکن اگر لوس ہو خوب تو پھر کیا ہوگا فَبِمُوجِبِ مَا أَقْسَمَ عَلَيْهِ الْوَلِي تو پھر ہم اس حساب سے فیصلہ کریں گے فتوہ دیں گے جس پر ولی قسم کھاتا ہے. اگر ولی کہتا ہے اس نے عمدن قتل کیا ہے تو عمد والا حکم لگائیں گے قصاص کریں گے. اگر ولی کہتا ہے اس نے خطأً قتل کیا ہے تو پھر دیت لیں گے. وَمَعَدَمِ قَسَامَتِ ہی لیکن اگر ولی قسم نہیں کھاتا تو پھر جو ہے کہا ہے جناب وقسم یقسمو کہہ لیں تو المخرج جو اسے لے گیا تو وہ قسم کھائے گا کس پر کہ بھائی میں نے قتل نہیں کیا ہے. وَعَدَمُ زَمَانِهِ ٹھیک ہے تو پھر ہم کہیں گے کہ یہ مخرج ضامن نہیں ہے ان وجد میتن ہو اگر میت پایا جائے. عدم زمانے ہی کا تعلق قسم کے ساتھ نہیں اوپر والے مسئلے کے ساتھ ہے کہ مقتول ہوگا تو ضمانت ہے دیت کی. وعدم زمانے ہی ان وجد میتن اور اگر وہ میت پایا گیا تو پھر اس کی ضمانت نہیں ہے اس بلانے والے پر ہو. لشک اس لیے کہ میت والی صورت میں ہم شک کرتے ہیں ضمانت کا. احتمال موت ہی حتف انفہی جبکہ ضمانت میں شک ہے اس لیے اصل عدم ضمان ہے اور ساتھ میں یہ بھی احتمال ہے کہ شاید وہ اپنی طبیعی موت مرا ہو. جب یہ احتمال آ گیا تو پھر نتیجے میں ضمانت ختم ہو جائے گی. ومن یعتمد الاخبار اور وہ شخص جو ان احادیث کو ضعیف نہیں سمجھتا بلکہ ان پر اعتماد کرتا ہے یلزمہ اس مولوی صاحب کے لیے ضروری ہے الحکمو بزمانہ ہی وہ اس بلانے والے کو اس مخرج کے بارے میں حکم لگے کہ وہ ضامن ہے. مطلقہ مطلقہ کا مطلب یہ ہے کہ چاہے وہ قتل شدہ ہو چاہے وہ میت ہو یا گھر ہی نہ آئے الا ان یرجع یہاں تک کہ وہ اپنے گھر لوٹ کر آئے لدلالت ہا اس لیے کہ اخبار دلالت کرتی ہیں الا ذلك ضمانت پر. ثم يحتمل پھر احتمال ہے کونو ہو کہ یہ جو ضمانت ہے یہ القود یہ قصاص ہوگا یعنی اس کے بدلے میں اس کو قتل کیا جائے گا مطلقہ چاہے وہ شخص جو گھر سے گیا تھا وہ مقتول ہو یا میت ہو لظاہر روایت ہے اس لیے کہ روایت کا ظہور اسی میں تھا کہ روایت نے کہا تھا فہو لہ ضامن خوب ودیہ اور احتمال ہے کہ دیت ہو لما مر اس کے دیت کے دلیل بھی گزر چکے کہ قتل ہونے پر ہمارے پاس کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے. وہ تفصیل اور ممکن ہے کہ ہم تفصیل کے قائل ہوں قتل کی صورت میں قصاص ہے موت کی صورت میں دیت ہے. ولا فرق فی الداعی کوئی فرق نہیں ہے بلانے والے میں بین الذکر والانثی وہ مرد ہو یا عورت ہو والکبیر والصغیر چھوٹا ہو یا بڑا ہو والحر والعبد آزاد ہو یا عبد للعموم اس لیے کہ دلیل میں عمومیت والا لفظ ہے. دلیل میں کیا کل من ترک رجلا ہر وہ شخص جو کسی کو بلائے کل الفاظ عموم میں سے او الاطلاق یہ ہم کہیں گے کہ ایک حدیث میں تھا الرجلو ایک مرد کسی کو بلاتا ہے تو یہ مفرد محلہ باللام ہے تو یہ عمومیت پر اور شمولیت پر دلالت کرتی ہے. تو بہرحال اطلاق اور عمومی یہ فرق ہے عموم کے لیے مخصوص الفاظ ہے جبکہ اطلاق کلام کی بناوٹ سے اگر شمولیت ہو تو ہم اسے اطلاق کہیں گے. اور کوئی فرق نہیں بین ان یعلم سبب الدعا ہمیں معلوم ہو کہ اسے کیوں بلایا تھا و عدمہ یا ہمیں اس سبب کا پتہ نہ چلے ولا بين ان يقتل بسبب الدعاء وعدمه اور کوئی فرق نہیں ہے
کہ وہ شخص قتل کیا گیا تھا جو گھر سے گیا تھا اس بلانے کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے. ولا فی المنزل, ہم نے جو کہا تھا کہ گھر سے گیا ہے تو منزل میں کوئی فرق نہیں, بین البیت وہ کمرے سے نکلا تھا وغیر ہی, یا مثلا وہ اپنے جو ہے کیا ہے سہن سے گیا تھا. ويختص الحكم بالليل, یہ زمان والا حکم مخصوص ہے رات کے ساتھ. فلا يضمن المخرج نهارا, اگر گھر سے بلانے والا دن کو لے جائے تو وہ ضامن نہیں ہوگا. وغایت الزمان, بھائی ضمانت کی کب تک انتہا, کب تک یہ ضامن ہوگا؟ کہتے ہیں وصوله الى منزلی, جب تک یہ بلایا گیا شخص اپنے گھر تک نہیں پہنچتا ہے. وَإِنَ خَرَجَ بَعْدَ ذَلِكَ, اگر کہ پہنچنے کے بعد نکل جائے تو یہ ضامن نہیں ہے. وَلَوْ نَادَاهُ, اگر باہر والے شخص نے گھر والے کو بلایا, وَعَرَضَ عَلَيْهِ الْخُرُوجَ, اور اسے کہا کہ بھئی آ جاؤ باہر, لیکن مخیرن لہو, تمہاری مرضی, آنا چاہو تو چلتے, نہیں آنا چاہو تو تم سو, میں جاتا ہوں. مِنْ غَيْرِ دُعَاءٍ, وہ یک طرفہ نہیں بلا تھا کہ آ جاؤ. ففي الحاق بل اخراج, آیا اس قسم کے بلانے کو اخراج کے ساتھ ملحق کریں گے؟ نظر بمانا بحث, بھائی اس نے کہا ہی نہیں کہ تم آؤ, اس کے اختیار پر چھوڑا ہے. واصالت البراء, اور اصالت البراء تقتضی العدم, وہ بھی تقاضا کرتی ہے عدم ضمانت کا. ما ان الاخراج والدعاء لا يتحقق بمثل ذلك, جبکہ بلانا اور اخراج ایسی تخیر کی صورت میں متحقق نہیں ہوتا. بھائی تمہاری مرضی, آنا چاہو تو ہم چلتے, ہم جا رہے چائے پینے کے لیے. ولو کان اخراجہو, اگر اس صاحب منزل کو گھر سے ہم نے نکالا ہے بے التماس ہی, لیکن اس نے خود کہا کہ یار مجھے بھی بلانا, بے التماس ہی الدعاء, اس نے کہا مجھے بلانا, فلا زمانہ, تو یہاں بلانے والا ضامن نہیں ہے. لزوال تهمت, اس لیے کہ اس پر کوئی تهمت قتل وغیرہ کی نہیں لگے گی. اور اصالت البراءت بھی کہتے وہ ضامن نہیں ہے. ویحتمل الزمان, اور احتمال ہے کہ التماس کی صورت میں بھی بلانے والا ضامن ہو. لعموم نص والفتوى, اس لیے کہ نص اور فتوى عام ہیں. وہ کہتے ہیں جو کسی کو گھر سے بلائے, چاہے التماس کی صورت میں ہو چاہے غیر التماس کی صورت میں ہو. وتوقف المصنف في الشرح, اور مصنف صاحب نے شرح الارشاد میں توقف کیا ہے ہنا التماس والی صورت میں, کیا یا ضمانت ہوگی یا ضمانت نہیں ہوگی. وجعل السكوت احتمالا, اور شرح میں کہا کہ زمان کا ساکت ہونا ایک احتمال ہے. ولتوقف مجال, کہتے ہیں اور توقف کے لیے کوئی گنجائش بھی ہے. حيث يعمل بالنص, جب نص پر جو ہے کہ وہ عمل کیا جائے. بھائی کیوں احتمال ہے؟ کہتے اس لیے کہ روایت یہ کہتے ہیں من دعا اخا ہو, اب یہ دعا اخا ہو یہ جو ہے کیا ہے التماس اور غیر التماس دونوں صورتوں کے شامل ہے. وَإِلَّا, لیکن اگر نص پر عمل نہ کیا جائے, فَأَدَمُ زَمَانْ اَقْوَى, پھر تو بلانے والے کا ضامن نہ ہونا قوی تر ہے. نم لا ينسحب الحكم لو دعا غيره فخرج ہوا قطعاً, کہتے ہیں جی ہاں ایک صورت میں بلانے والا ضامن نہیں ہے. کیسے؟ لا ينسحب الحكم, یعنی یہ حکم ضمانت والا جاری نہیں ہوگا, سرایت نہیں کرے گا. لو دعا غیر ہو, میں نے بلایا ہے زید کو, فخرج ہو, پھر نکل آیا زید کا بیٹا, تو پھر اس میں تو میں ضامن نہیں ہوں کیونکہ زید کے بیٹے کو تو میں نے بلایا نہیں. لعدم تناول نص والفتوى له, اس مورد کو نص اور فتوہ دونوں جو ہے کیا ہے وہ شامل نہیں ہے. ولو تعدد الدائی, اچھا اگر بلانے والے چار پانچ بندے ہوں اور ایک ہی کو بلایا ہے, اس مسئلے کی وجہ سے صورتیں تقریباً چار بنتی ہیں, بلانے والا ایک, بلائے جانے والا ایک, بلانے والی جماعت, بلائے جانے والی جماعت, بلانے والی جماعت, آنے والا ایک, ٹھیک ہے, یا بلانے والا ایک اور آنے والی جماعت. اگر بلانے والے متعدد ہوں, اشترکوا فی الزمان, تو وہ ضمانت میں مشترک ہوں گے, سب کے سب ضامن ہوں گے. حیث یثبت قصاصا ودیتا, جب ثابت ہوتا ہے
قصاص ہوگا یا اندیت ہوگی. یعنی اگر چار آدمیوں کو بھی مقتول کا ولی قصاص میں قتل کرے تو کر سکتا ہے, پھر ہر ایک کو جو ہے کیا ہے جناب تین ربع دیت کا دے گا, کیونکہ چار بندے تھے تو چار کو تو ایک کے بدلے میں قتل نہیں کر سکتا. کما لو اشترکوا فی الجنایت, جیسے یہ جنایت میں شریک ہوتے. ولو کان المدعو جماعتا, جن کو بلایا گیا ہے وہ جماعت ہے, ضمن الداعی تو بلانے والا ضامن ہے. مطلقہ, مطلقہ کا مطلب یہ ہے کہ جناب وہ چاہے جو ہے کیا قتل ہو جائیں یا مر جائیں, یا یوں کہیں کہ جو ہے کیا ہے ایک کا نام لے کے بلایا پھر سب آ گئے, تو ظاہراً اس صورت میں ضامن نہیں ہونا چاہیے. کل واحد منہم بے استقلال ہی, خوب تو ہر ایک مستقل ضامن ہوگا. علی الوجہ الذی فصل, اس وجہ پر جو ہے کیا ہے جناب اس کی تفصیل بیان ہو گئی. وہ تفصیل کیا بیان ہوئی کہ تفصیل یہ بیان ہوئی کہ بھائی ہم دیکھیں گے کہ کوئی تہمت تھی کوئی تہمت نہیں تھی, تو اس حوالے سے پھر ہم ضمانت کے بھی قائل ہوں گے انشاءاللہ. اگلے درس میں ہم دوسرا مسئلہ پڑھیں گے. صلی اللہ علی محمد و آل محمد.